السلام علیکم. اس وقت میں یہاں نیویارک سٹی میں کوئنز کا علاقہ ہے. یہ پیچھے الخوئی سینٹر ہے یہاں کا بہت پرانا. یہاں میں آیا تھا نیویارک. یہاں آج حضرت علی کی شہادت پہ جلوس ہوتا ہے تو وہاں میں جاؤں گا. بھی وہ پارک ہے یہاں پیچھے, وہاں سے نکلتا. یہ کوئنز کا علاقہ جمیکا ہے اور میں نے اپنی گاڑی وہاں مسجد کے پاس پارک کر دی ہے. یہاں میں واک کر کے آیا. یہ اس پارک سے جلوس نکلے گا اور یہ خوئی سینٹر پہ جا کے ختم ہوگا. They heard a man crying, an old blind man who was crying. And he was saying, where is the one who used to sit with me every single night and give me company? They said, Imam Hassan goes to that man. He says that, who are you talking about? He says, there was a man who used to come to me every single night, give me company. I was blind, I could not see. He used to worship Allah subhanahu wa ta'ala. And when he worshiped Allah subhanahu wa ta'ala, everything around us would worship Allah subhanahu wa ta'ala. Most
قتل ہوئے سجدے میں شیر خدا آتی ہے کر دوں سے یہ پیغام صدا
قتل ہوئے سجدے میں شیر خدا آتی ہے گردو سے یہ پیغام صدا قتل ہوئے سجدے میں شیر خدا ہم سے ہے زینب نڈار ہم سے ہے زینب نڈار سر کے بال کہتی ہے یہ فرملا کہتی ہے یہ فرملا دیکھو تو بابا کہاں دیکھو تو بابا کہاں کہتے ہیں جبریل یہ کیسی نداء قتل ہوئے سجدے میں شیر خدا آتی ہے گردو سے یہ بہم صدا قتل ہوئے سجدے میں شیر خدا یہ گردو سے یہ بہم صدا قتل ہوئے سجدے میں شیر خدا دیکھو تو حسنین جا دیکھو تو حسنین جا بابا کو گھر میں تولا بابا کو گھر میں تولا ایسا لگا سر پگا ایسا لگا سر پگا مجھ کو خدا را بتا مجھ کو خدا را بتا پوچھو تو جراح سے ہوگی شفا قتل ہوئے سجدے میں شیر خدا آتی ہے گردوں سے یہ پیغام صدا قتل ہوئے سجدے میں شیر خدا آتی ہے گردوں سے یہ پیغام صدا قتل ہوئے سجدے میں شیر خدا آتی ہے بیٹی ہے سر پیٹ کر بٹتا ہے میرا جگر کوئی تو لائے خبر ستم کا ہوا قتل ہوئے سجدے میں شیر خدا آتی ہے گردو سے یہ پیغام صدا قتل ہوئے سجدے میں شیر خدا قتل ہوئے سجدے میں شیر خدا نارے حق میں یہ غلط ہو گیا Bye.
ہاں جی پر محمد اور امام پر سلام آجا بابا دیس برایا دیا را دیا بیا بابا تیرے باجو تیریا دیا اے رویا بابا تیرے باجو تیریا چلو چلو انترا انترا مسجد نہ ہویا پورا سلکت را کے وچ سجدے دے او شبیر نے کیتا پورا نیزے تے قرآن سنایا اپنا سارا گھر لٹوایا نا ہی داد نہ رہیا بابا میرے باجوں دے چلو چلو بیا او ساریا کدی ہماریا بیا او ساریا دکھا دی ہماریا بیا او ساریا دکھا دی ہماریا بیا او ساریا کدی ہماریا بیا او ساریا دکھا دی بیا او ساری بیا
Thank you.